بعض जानवरों के बारे में कहते हैं जब ज़मीन सख्त गर्म हो तो वो अपने बच्चे अपने पैरों के नीचे दबा लेते हैं ताकि उस गर्मी से, उस तपिश से अपने आप को बचा सकें। अरमगान के केस में हमें ऐसा ही नज़र आया जब कामरान कुरैशी ने ये बयान दिया पुलिस की हिरासत में जाने के बाद, गिरफ्तार होने के बाद, कि जो अरमगान ने किया है, अगर किया है तो उसकी सज़ा मिलनी चाहिए, और अगर अरमगान ने मर्डर किया है तो उसको कानून के मुताबिक सज़ा मिलनी चाहिए। ये उसने कहा कि मुझे मेरा बच्चा नज़र आ रहा था। लेकिन एक चीज़ पे आप गौर कीजिए कि अरमगान के बारे में कामरान ने गिरफ्तार होने से पहले ऐसी कोई बात नहीं की थी। वो तो ये भी कहता था कि मुस्तफ़ा आमिर शायद जान से नहीं गया। वो ये भी कहता था कि मेरा बेटा एक जीनियस है, उसके पीछे लोग लगे हुए हैं। वो ये भी कहता था कि मेरा बेटा इस मुल्क का मुस्तकबिल बदल देगा। और एक बार गिरफ्तार हुआ तो फिर माफ़ियाँ मांग रहा था, मीडिया से, मुस्तफ़ा की वालदा से, मुस्तफ़ा के वालिद से। ये खुलेआम कह रहा था कि मेरे बेटे ने अगर ये सब कुछ किया है तो उसे सज़ा मिलनी चाहिए। पूरे प्रोसेस में अगर किसी की दिल आज़ादी, स्पेशली वजीह साहिबा और उनकी हस्बैंड की, तो आई एम वेरी सॉरी, आई एम सो सॉरी। फिर तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये तब्दीली आई थी गिरफ्तारी के फौरी बाद। उससे पहले कामरान कुरैशी हमें अरमगान के हक में बाकायदा लड़ता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन कच्चा चट्टा खुल रहा है। कामरान कुरैशी अरमगान के जराइम में शिराकतदार था। कैसे? कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखूं। बहुत अहम है कि कामरान कुरैशी के इन जराइम का पर्दा चाक किया जाए जिनमें वो अरमगान का हिस्सेदार था। और साथ में एक और चीज़ याद रखिए कि पुलिस इस वक्त मुश्किल में है। प्रोसिक्यूशन ने यह कहा है कि अरमगान ने एक चाल चली, उस चाल को चलने में कामयाब हुआ, और ये कामयाबी अरमगान की कामयाबी थी तो पुलिस की बहुत बड़ी नाकामी थी। जिन्होंने पुलिस को नाकाम किया, जिन्होंने इस केस को ख़राब किया और नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचाया, ये ख़त में वर्ड्स लिखे हुए हैं, नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचाया, उन्हें नताइज भुगतने चाहिए। क्या माजरा है, पूरी पिक्चर आपके सामने रख देते हैं। देखिए, FIA में अरमगान के खिलाफ अमरीकी शहरियों से फ्रॉड और मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और अरमगान की कुछ गाड़ियां हैं, ये गाड़ियां करोड़ों रुपए मालियत की हैं। ये गाड़ियां कराची में जो FIA का दफ्तर है वहां पहुंचा दी गई हैं। FIA एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सर्कल में सरकार की मुद्दत में अरमगान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। हर महीने अरमगान 3 से 4 लाख डॉलर कमा रहा था। यह रकम कुछ 11 करोड़, 11.5 करोड़ रुपए माहाना बनती है जो अरमगान कमा रहा था। और अरमगान ने अपने 2 मुलाजमीन के नाम पर बैंक अकाउंट्स भी खुलवा रखे थे। पैसे वहां भी आते थे, अरमगान के डिजिटल करेंसी अकाउंट में आते थे, उसके अकाउंट में आते थे। इस मुकदमे से हमें क्या पता चलता है? ये मुकदमा हमें बताता है कि अरमगान के पास जो गाड़ियां हैं वो गाड़ियां खरीदी गई क्रिप्टो की रकम से। अरमगान अमरीकी शहरियों को लूटता, वहां कुछ सेटिंग थी, वहां पर एक बैंक में पैसे जाते थे, फिर वहां से वापस आते थे क्रिप्टो की शक्ल में अरमगान के पास। और पाकिस्तान में क्रिप्टो का काम हो रहा है। FIA वाले कहते हैं हम छापे मारते हैं, हम कार्रवाइयां करते हैं, लेकिन फिर भी क्रिप्टो का काम हो रहा है। आप बाइनांस पे ही जाए ना, तो बाइनांस पे जाके आपको नजर क्या आएगा? आपको नजर ये आएगा कि बाइनांस की वेबसाइट पे लोग क्रिप्टो बाय सेल कर रहे हैं, छोटी मोटी रकम में भी, दरमियानी रकम में भी, बहुत बड़ी रकम में। बाइनांस की वेबसाइट पे ये काम जो P2P सेल है उसमें नहीं होता। फिर लोग इंडिविजुअली बड़े लोगों से रब्ता करते हैं। और पाकिस्तान में इस वक्त कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, मुख्तलिफ शहरों में ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनको आप अपना डिजिटल वॉलेट रिसीविंग एड्रेस देते हैं, वो आपको अपना रिसीविंग एड्रेस देते हैं। आपको बाय करना हो, सेल करना हो, ये इंडिविजुअल्स आराम से करते हैं। गूगल रेडिट पर ये बाइंग सेलिंग होती है। और उसके बाद जो क्रिप्टो की मार्केट है उसमें ज़रा सा उतार चढ़ाव और वो पैसा कमाते हैं। बहरहाल ये हमारा मौजू नहीं है, लेकिन बात यह कि ये पाकिस्तान में सब कुछ हो रहा है। हमारे यहाँ वो तमाम चीज़ें जिन पर पाबंदी होती है वो तमाम चीज़ें की जाती हैं धड़ल्ले के साथ। अब मैं आपको बताऊं कि मुलजिम ने एक कॉल सेंटर बनाया। ये कॉल सेंटर था गैर कानूनी कॉल सेंटर। लीगल कॉल सेंटर्स होते हैं जहां बड़े बड़े इदारे
خدمات حاصل کر کے ان کو پے کرتے ہیں اپنی پروڈکٹس اور اپنی پروڈکٹس کے بارے میں ٹربل شوٹنگ کے لیے ایجنٹس اور ان کی سروسز ہائر کرتے ہیں. یہ ایجنٹ وہ نہیں ہے کہ کوئی خفیہ ادارے کا ایجنٹ ہو یا کوئی بدنام کردار ہو. وہ کال سینٹر کی کچھ سروسز کچھ ملازمین اپنے لیے ڈیڈیکیٹ کروا لیتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ایک ایکسس دیتے ہیں, اور جس طرح آپ کال سینٹر, ہیلپ لائن ڈائل کرتے, یہ بالکل اسی طرح کا سلسلہ ہے. یہ ہوتے ہیں لیگل کال سینٹر. اس نے جو قائم کیا وہ تھا اللیگل کال سینٹر. امریکی شہریوں کی معلومات لیتا تھا اور فراڈ کے ذریعے امریکی شہریوں کے پیسے نکالتا تھا, اور یہ رقم پھر ارمغان تک پہنچتی تھی. ڈبہ کال سینٹر, یہ جو جعلی کال سینٹر ہوتے ہیں, جو ہمارے یہاں بھی لوگوں کو کال آتی ہے نا, نمبر بتائیے, آپ کے موبائل پہ ایک نمبر آ رہا ہے وہ بتائیے, پھر اس کے بعد ایکسس کے بعد صفایا اکاؤنٹ کا. حکام یہ بتا رہے ہیں کہ ارمغان خود ایک کال سینٹر میں کام کر چکا ہے. اس نے اپنا کال سینٹر کھولا تھا 2018 میں, ویڈ منگوانا شروع کی 2017 میں, 2019 تک ویڈ منگواتا رہا, گرفتار بھی ہوا, کال سینٹر کھول لیا تھا 2018 میں. تو ارمغان کیسے پیسہ بنانا ہے اس سلسلے میں کام کر رہا تھا, اور ایک چھوٹے لیول سے شروع کرنے کے بعد بڑے ہاتھ اس نے مارنا شروع کر دیے تھے. اب ایف آئی اے والے اینٹی منی لانڈرنگ سرکل میں جو مقدمہ درج ہوا ہے اس کے حوالے سے بتاتے ہیں منظم نیٹ ورک چلا رہا تھا. یہ 25 افراد پر مشتمل ٹیم تھی اس کے پاس, اور جو ٹارگٹ تھا اس کی ٹیم کے لوگوں کو, وہ ٹارگٹ یہ تھا کہ ہر بندے کو یومیہ 5 بندوں کے ساتھ فراڈ کرنا تھا. ہر بندے کو, جس طرح ٹارگٹس ملتے ہیں نا کتنی سیل کرنی ہے, تو ہر بندے کو یومیہ 5 بندوں کے ساتھ فراڈ کرنا تھا. 25 لوگ تھے, 25 لوگ 5 بندوں کے ساتھ فراڈ کریں تو یہ نمبر کہاں پہنچ جاتا ہے؟ یہ کچھ 125 کا نمبر ہے جو یہ روزانہ فراڈ کرتے تھے. اور اب آپ سوچئے کہ روزانہ کتنی بڑی تعداد میں یہ لوگوں کو لوٹتے تھے. ارمغان کے پاس ایف آئی اے والے بتا رہے ہیں کہ کروڑوں روپے مالیت کی 3 گاڑیاں ہیں. ایک ٹرک ہے, یہ وہ ٹرک نہیں ہے جو بڑے شہروں کے درمیان چلتے ہیں سامان ڈلیوری کے لیے, یہ امریکہ میں ہمارے ڈالا کہتے ہیں, وہاں ٹرک کہتے ہیں, وہ بھی ہے. پھر اس کے بعد اس کے پاس آڈی ہے اور ایک اور لگژری گاڑی ہے. ارمغان نے اپنے والد کے ساتھ مل کر حوالہ ہنڈی کے لیے امریکہ میں کمپنی بھی بنا رکھی تھی. یہ کامران قریشی کا تعلق ہے ارمغان کے ساتھ اس کے جرائم میں, اور اس نے یہ کیا کہ پکڑا گیا. پکڑے جانے کے بعد اس کی اپنی فوٹیجز, تصویریں وغیرہ آئیں کہ یہ خود ویپن چیک کر رہا ہے, ہیڈ فون لگا رکھا ہے, ویپن چیک کر رہا ہے. کامران قریشی نے ارمغان کو خود چیزیں خرید کر دیں. یہ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں. اب یہاں ایک اور چیز یاد رہے, یہ ایک اور مقدمہ ہے, اس مقدمے میں ارمغان مزید پھنسے گا, اس کے خلاف ڈھیروں چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ جا کر ہمارے ہاں ان کیسز کو جاننے والے ایکس سرکاری ملازمین جو ان محکموں میں کام کرتے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیس خراب ہوتا چلا جا رہا ہے جگہ جگہ. جیسے جب دریجی میں جہاں پر قتل ہوا تھا وہاں جو 302 کا کیس تھا وہ بند کیا گیا, کراچی آ گیا, یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں. اسی طرح کی دیگر چیزیں ہیں. کیس خراب ہونے کی باتیں میں کروں, آپ کریں, لوگ شک کا اظہار کریں, جس طرح کے ہمارے ہاں کام ہوتے ہیں, اس کو چھوڑیں. پروسیکیوشن نے آئی جی سندھ کو خط لکھا ہے. آئی جی سندھ کو خط لکھ کے کہا ہے کہ ہم تفتیشی ٹیم کے لیے مسلسل گائیڈ لائنز دے رہے تھے, ان پر عمل درآمد نہیں کیا گیا, اور ان پر عمل درآمد نہ کر کے کیس کو خراب کیا گیا ہے. یہ جو ارمغان نے چال چلی تھی کہ مجھے 164 کا بیان دینا ہے, اعتراف جرم کرنا ہے, اور اس کو میجسٹریٹ کے پاس لے جایا گیا, اور وہاں جا کر جو اس نے کہانیاں سنائی تھیں, مجھ پہ جادو ہوا ہے, ایجنسیز میرے پیچھے ہیں, اسرائیل میرے پیچھے ہے, موساد میرے پیچھے ہے, ہماری ایجنسیز بھی میرے پیچھے ہیں, مصطفیٰ عامر کی والدہ ایجنسیز کی ایجنٹ ہیں, یہ تمام اس نے ڈرامے کیے تھے. تو وہ ویل تھاٹ آؤٹ چیز تھی ارمغان کے پارٹ پہ. لیکن ہمارے ادارے کیا کر رہے تھے؟ پروسیکیوشن والے کہتے ہیں جب یہ گائیڈ لائنز دے دی گئی تھیں تو تیاری کے ساتھ کیوں نہیں کیا گیا یہ کام کر کے کیس خراب کیا گیا, کیس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا گیا. اس کے بعد وہ یہ بھی کہتے کہ ارمغان نے ایس ایس پی اے وی سی سی کے سامنے یہ جو ATA انسداد دہشت گردی کا قانون ہے, اس کا سیکشن 21H, اس کے تحت اگر ایک بیان دے دیا تھا جو مشروط طور پر قابل قبول تھا اس کیس میں, تو پھر
اس کو کیوں لے کر گئے تھے 164 کے لیے، یہ بھی سوال کیا گیا ہے. اور آئی جی سندھ سے یہ کہا گیا ہے کہ اب ارمغان کا کیس، مصطفیٰ عامر کا کیس، یہ پورا معاملہ خراب کرنے والے جو آفیسرز ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. یہ آئی جی سندھ کو لکھ کر دیا گیا ہے پروسیکیوشن کی جانب سے.